السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد يا الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ناظرین محترم، ایک شخص ایک بکرے کی قربانی کرنا چاہتا ہے اور وہ بکرا اچھا خاصا فربا ہے، تندرست ہے اور بہت ہی زیادہ دکھنے میں بھی اچھا ہے، مگر اس کی عمر جو ہے وہ سال بھر سے کم ہے، یعنی 10 دن ابھی کم ہے سال بھر کا ہونے میں، تو کیا ایسے بکرے کی قربانی جائز اور درست ہے یا نہیں؟ یاد رہے فتاوی فیض الرسول کے اندر یہ مسئلہ موجود ہے کہ ایسا بکرا کہ جو دکھنے میں فربا لگ رہا ہو، تندرست لگ رہا ہو، مگر اس کی عمر 1 سال سے ابھی 10 دن کم ہے یا تھوڑی ہی کم کیوں نہ ہو، سال بھر کا بکرا نہیں ہوا ہے، تو یاد رہے اس کی قربانی جائز اور درست نہیں ہے، اس لیے کہ بکرے کی عمر جو ہے وہ سال بھر کا ہونا یہ ضروری ہے، تو سال بھر کا بکرا ہوگا تبھی اس کی قربانی ہوگی. ہاں سال بھر کا بکرا ہو گیا، اب اس سے بڑھ کر ہو، یعنی سال بھر سے عمر زیادہ ہو جائے، تو ایسے کی قربانی جائز اور درست ہے، بلکہ اگر سال بھر سے زیادہ عمر کا اگر بکرا ہے تو یہ قربانی کرنا اس کے لیے بہتر بلکہ افضل ہوگا. تو اس لیے جب بھی آپ بکرے کو خریدیں تو آپ دیکھ لیں کہ بکرا سال بھر کا ہے یا نہیں، اگر سال بھر سے کم ہے تو ایسے بکرے کی قربانی نہ کریں، بلکہ سال بھر کا ہو یا اس سے زائد عمر کا ہو، یعنی 1.5 سال 2 سال یا اس طریقے کا بکرے کو آپ لیں تو انشاءاللہ العظیم یہ قربانی آپ کی درست ہو جائے گی. اللہ رب العزت ہم تمام کو صحیح طریقے سے قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم.